بسم اللہ الرحمن الرحیم. جرگے کے معزز حاضرین، ضلعی افسران، لیکن بنیادی خبر دی کمشنر صاحب، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت نہ صرف لورلائی میں بلکہ پورے پاکستان میں انسانی حقوق سلب ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب تک انسانوں کو حقوق نہیں دیے جائیں گے تو مسئلے حل نہیں ہوئیں گے. اس وقت خاص طور پر پاکستان میں پشتون قوم کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا ہے، چاہے وہ حکومت پاکستان ہو، چاہے وہ فوج ہو، چاہے وہ انتظامیہ ہو، وہ قابل مذمت ہے. آج جو لوگ روڈوں پہ، یہاں پہ کچھ بھائیوں نے کیا کہ ان کے ساتھ مٹ کے، کیوں ان کے ساتھ بیٹھ کے ان سے بات نہیں ہو سکتی؟ آپ نے دیکھا کہ لورلائی میں واقعات ہوئے. ہم ایف سی کے چوکیوں کے خلاف نہیں ہے، لیکن ایف سی کی چوکیاں جو ہے نا شہر سے باہر ہو سکتی ہیں. جب ملک میں کوئی آلت آتی ہے، کوئی چیز ادھر آمد دیتے ہیں کہ بولتے ہیں یہ فوج کا کام نہیں ہے، لیکن دوسری بات یہ کہ کہتے ہیں کہ یہ دہشت گرد کہاں سے آ رہے ہیں. دہشت گرد ہر روز ڈی آئی جی آفس میں یہ رپورٹ آتا ہے کہ لال گاڑی نکل گئی، پلانا گاڑی نکل گئی. میں یہ انٹیلیجنس اداروں سے پوچھتا ہوں کہ کیوں یہ لوگ گاڑی نہیں پکڑی جاتی ہے؟ بولتے عوام ہمیں بتائیں. ہم آپ کو پھر یہ بھی بتاتے کہ جب تفتان سے ایک تیل کی گاڑی نکلتی ہے، کوئٹہ سے ایک سگریٹ کا ایک کارٹن ایک غریب نے اٹھایا ہوتا ہے، وہ ہمیں پولیس کو معلوم ہے، لیویز کو معلوم ہے، کیا نام ہے، ایف سی کو معلوم ہے، اور یہ دہشت گردوں کی گاڑی ہمیں نہیں معلوم. تو اس طرح جب انسانوں کے حقوق، دوسری بات جو لورلائی میں واقعہ ہوا ایف سی کا، ایس پی آر نے صبح مجھے رنگ کیا کہ خبردار آپ نے یہ بیان جو ہے نا ٹی وی پہ نہیں دینا ہے. پھر شام کو مجھے رنگ کیا ایف سی آر نے کہ ہم آپ کو لکھ کے دیں گے. نہ زب حقیقت ہے کمشنر صاحب، زدہ ایجنڈے میں دگا دے لورلائی پہ دہشت گردی باندھی دگا در تم دگا ایجنڈا والا چدل تسبی نے خبر ہوئی اسی بیا وہی ایجنڈے بجرا سے حقیقت لکدلتے چھ بسم اللہ اول دلتا بسم اللہ اول چل عوام لما آل کی چھ بسم اللہ اول عوام لما آل کی زیو دغیم صافیم لمام عوام آل کی چھتا دا پلان بیان سلنی دور کڑی زما خلاف پا فیس بوکی ورکل چھتا پٹ زپٹ نوم ما تا ایس پی آر اول تبا دا بیان نورکے اوکے ورکے زبتا تا لکھیلی در کم آغا بیان برکے مال زدہ بیان نسم ورکوالے اور پاکیقت کی چھسا سیو آغا بیان نورکے کامران خان زی مزمت کم چکم بیان والورلائی دشرگرد علاقہ دا دلتا طالبان دی 140 کلومیٹر لافغانستان لر دیزل کامران خان لرکم چی دا سل دا بیان ورکی دلتا پلورلائی کی او دلتا مہرت کم دی زوانان در پدر دی آگوی سر چی دی پلاسو کی دقا دی پا پیسو بانستان دقا خرسی جی کنن خرسی جی پا سکٹریٹ کی ثبوت ہم سہار سے ہمستا سرکار تو معلوم دی، ماں تو معلوم دی، ایم پی ایم تو معلوم دی، ایم این اے تو معلوم دی. دلتا ضلع ایم این اے صاحب یو سوال کوم دویل چی دا بسم اللہ دا خبر اصل وکا چی لفوجا دا پلانی زدہ نیم چی لابا این پی لفوجا زیاد قربانی ورکڑی، لابا فوج زیاد قربانی ورکڑی، لیکن ولی خان قربانی ورکا غدار سو، سمت خان شہید سو غدار سو، بٹوئے پا دغا کی قتل کی پا دغا کی عدالتون خپل اول چھ مردہ غلط قتل کڑے دی آغا غدار سو. اور خان سمت خان ولی میں فوج کی قربانی کو نہیں بولتا ہوں، لیکن اس نے بھی قربانیاں دی ہیں، پشتونوں نے قربانی دی ہے 65 کے جنگ میں. آپ ابھی سنیں میرے بھی سنیں، آپ کا میں نے سن لیا. 65 کے جنگ میں، 65 کے جنگ میں، 71 کے جنگ میں سب سے زیادہ جو قربانیاں دی ہیں وہ پشتونوں نے دی ہے. ٹینک کے نیچے اس نے جو نہ بم باندھے، لیکن آج اس ملک میں انصاف نہیں ہے، پشتونوں کو کچلا جا رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جو ارمان شہید کیا، میں ارمان کو چلو میں کہتا ہوں کہ یہ غدار تھا، یہ پشتون نہیں تھا، لیکن احسان اللہ احسان کہاں پہ بیٹھے. لیکن ارمان لوڑی کو پولیس کی گاڑی آگے جا رہی تھی، اس کو اسپتال جانے کی اجازت نہیں تھی. یہ کوئی انسانیت ہے تو اس کے بچے اٹھیں گے، پشتون قوم اٹھے گا، اس کے لیے آواز اٹھائے گا. میں آپ لوگوں سے خدا رہا یہ بولتا ہوں کہ خدا کے لیے اس پاکستانیوں کا، اس پشتون قوم کا، اس کے جو ہے نا حقوق کو سلب نہیں کیا جائے، چاہے وہ جو بھی ہو. میں بولتا ہوں ادھر لوگ
آپ بھی پشتون ہیں، میں بھی پشتون ہوں، سب پشتون ہیں، میں آپ سے زیادہ پشتون ہوں. آپ سنیں ابھی حقیقت باتیں جو ہے نا وہ کڑوی ہوتی ہیں. مگر یہ جلسہ سیاسی نہیں ہے، یہ سیاسی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. دہشت گردی جو مسائل ہے اس کے آپ کو سننا پڑے گا. آپ کہاں تھے جو جو ادھر جو ہے نا ڈیر اسماعیل خان سے لوگ آ رہے تھے جنازے پہ، ایف سی نے جو ہے نا بھاڑے لگائی تھی، روڈ بند کیے تھے، جنازے پہ نہیں چھوڑا تھا. ہمیں جنازے پہ تو چھوڑو، اپنے مرگ پر تو چھوڑو، اپنے قتل پر تو چھوڑو. خدا کے لیے میرے بچے کو نوکری نہیں مل رہی ہے اور دوسرے جو ہے نا امریکہ میں علاج کرنے جا رہے ہیں. میری پوتی کل نہ پرسوں جمعرات کے دن اسپتال میں تڑپ تڑپ کے مر گئی ہے. ایک سلنڈر تھا بابت لالا، اس سے کھینچ کے دوسرے سے کھینچ کے میرے بچی سے جو ہے نا وہ کیا، میری پوتی تڑپ تڑپ کے مر گئی. ایک سلنڈر نہیں ہے اس ملک میں. خبر بدئی نہ دی بدئی باقی دہشت گردی الکشی دہشت گردی ماتوب نہ ملاؤ جی امیر زمان تو ملاؤ جی ماتوب نہ ملاؤ جی کمشنر تو ملاؤ جی زما بچے تعلیم نہ سی الکا والے مات دگا نہ ملاؤ جی میرے والا جی وہ دئی تو ملاؤ جی اکوک بور کوئی کدی اکوک نہ کی ور زد اشکارا دتم دا ٹائم پاکستان صرف پنجاب مال زلی اسلام آباد راتلم پاکستان وی وی چپر ڈیر اسماعیل خان راتر تو پاکستان ختم سو بیا از ما تلا شان نخستی از ما شراب پی کارڈو نه قتل ما ای دغا قتل دا خدای رو یو گو ری مرد تسلیم کئی مرد پاکستان تر ما ولا که چوب خیر خواه دی لیکن دا دیسی بیا نگوارو چیز ما اکوک نمیلاو جی از ما دغا نمال جو ما تا غداری ای بیا ولا که نسین پاسو نه بلوچستان پاسو نه خیبر یو پنجاب دی بیا دی کئی اس گھر خل گیا داخل چی وائی ما تا سم سیارا یائی ما تا سم سیارا یائی ستا عمل دغا سی رشتا تا سم سیارا یائی ہو تھرے کا ایمان تر کا قسم دی کے تحت زیم کا کش ڈپٹی کمشنر ہوئی کش کمشنر ہوئی کش ایم این اے ہوئی کش ایم پی ہوئی ایماندار ہو دگے نہ کوئی قسم دی کا کچا بیا دہشت گردی خود کا شامل پوکا لیکن کد ہوئی دگا سی بھی پکئی بس حقیقت بدھی خبر بسم اللہ الرحمن الرحیم کمشنر صاحب ممبران